مومن کے لیے ہر حالت میں فائدہ ہے ہم کو اس چیز کو سمجھ کے آنے والی آزمائشوں پر جو میں نے نکات رکھے اس کے مطابق کھڑا اترنا ہے جب کوئی ایسی آزمائش آئے تو پچھلوں کے واقعات پڑھ لے دل کو تسلی اور سکون آ جاتا ہے جب کوئی ایسی آزمائش آئے پچھلوں کے واقعات پڑھ لے اٹھا کر قرآن میں اور احادیث میں جاتے ہیں ان شاء اللہ تسلی مل جائیں گی اور اطمینان ہو جائیں گا اور اگر پریکٹیکل دیکھنا ہے تو آج کے زمانے میں یاد رکھیے ویڈیو بڑا عام ہے بہت سارے لوگوں کے حالات دیکھ سکتے ہیں یا اس کے علاوہ اپنے علاقے میں بستیوں میں جائیے بڑے شہروں میں اور لوگوں کو اسپتالوں میں ہاسپٹلس میں جا کے دیکھیے اولڈ ایج ہوم میں بوڑھے گھر میں جا کے دیکھیے ہے نا مصیبت زدہ لوگوں کو راستے پہ غریبوں کو دیکھیے جو ننگے اور بھوکے پڑے ہوئے ہیں تو ان شاء اللہ عزیز میں سمجھتا ہوں عقل مند کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ بڑی نصیحت ان تمام چیزوں سے واقعہ سے حاصل کر لیں گا اپنی بات کو میں ہی